अस्सलाम नाज़रीन, आपका अपना हाउस सैयद पीर इरशाद अली हाशमी आपके अपने चैनल आज पर मौजूद। जनाब, आज 17 जून है और आज हम प्रोग्राम लेके आए हैं हमारे मोहतरम मुकर्रम मोहसन हाजी इमदाद अली मेमन साहब के हवाले से कि उनका हज मुकम्मल हुआ। अब वो इंशाअल्लाह 2-4 रोज में वतन वापस आएंगे, मगर उनसे हमारा राब्ता जुड़ा रहा, उनसे रूहानी वाबस्तगी जुड़ी रही। हम उनसे बातें करते रहे, उनसे दुआएं लेते रहे और एक अजीब सी सुकून और ढारस मिली। क्योंकि आपको ये बताऊं कि मैं वालिहाना आपको बताता हूं कि मेरी अकीदत और मेरी मोहब्बत हाजी इमदाद साहब से ऐसी है जैसे एक वालिद की अपने औलाद से होती है। तो मुझे उनसे बड़ी शफकत मिलती है, रग़बत मिलती है, क्योंकि वो सच्चे और खरे आदमी हैं और मजलूमों, गरीबों, मोहताजों, परेशानों को वो साथ देता है। मैं तो अंदर से वैसे परेशान हूँ, तो उनकी ढारस होती है। जब से वो हज गए तो मुझे खुशी तो हुई, मगर मैंने अपने आप को अकेला महसूस किया। उसकी कमी मुझे पूरी दुनिया में नजर आई, जैसे मेरा कोई था नहीं, मैं अकेला था। तो अब जब वो आ रहे हैं तो एक बड़ी खुशी की लहर है कि वो आएंगे, मेरे मसीहा मेरे पास आएंगे, मुझे दुआएं देंगे और वो मुझे कभी परेशान होने नहीं देंगे। तो पहले तो आए आपको दीदार कराएं एक बेहतरीन फोटो जो इरफा की कैंप में हाजी साहब नमाज पढ़वा रहे हैं, लोगों को नमाज पढ़ा रहे पेश इमाम बन के। काश हम भी इस नमाज में शामिल होते। तो खूबसूरत सा फोटो जो नमाज पढ़ा रहे हैं, कैंप जो है वो इरफा की। तो आइए ये फोटो देखें। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद इस मरतबा सऊदी वालों ने हज का बड़ा एहतमाम किया, मिना को दुल्हन की तरह सजाया। ऐसे जब हम अगले साल गए थे तो ऐसे मिना नहीं थी जो आज थी। तो आइए आपको रोशनियों की मिना का ये सफर कराएं, आपको दिखाएं कि कैसी मिना है। ये देखिए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा वसुब्हानल्लाहि बुक्रतन वअसीला वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद वअला आलिहि वसहबिहि वसल्लम तस्लीमन कसीरा। जी जनाब, उसके बाद आपको वही इरफा की मैदान में हमारे हाजी साहब का छोटा सा वॉइस, एक छोटे से 2 लफ्जों की बातें जो बहुत ही रूहानी हैं, बहुत ही नायाब हैं, बहुत ही कीमती हैं। बेशक 26 सेकंड की हैं, मगर वो बहुत ही शानदार है। मैं चाहता हूँ वो आपसे शेयर करूँ, आप सुने उसको। ये देखें। सफर मामूली सफर नहीं है, ये अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे रसूल अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोग्राम चल रहा है अलीमान ट्रेवल्स डबलिन ओहायो की फजीलत बताऊं तो अरब लोग उनके सवारियों को बोसा दे। ये इतनी बड़ी फजीलत हाजी की है। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह तबारक व तआला के करोड़ एहसान आते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको हज के लिए कबूल। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद आब जमजम, हाजी साहब ने बताया कि जब हमने आब जमजम पिया तो क्या बात थी, एक सुकून था। हज के दौरान एक सुकून था आब जमजम का। तो आब जमजम से जुड़ी एक छोटी सी वीडियो आपको दिखाते हैं। ये देखिए। मैं सहने हरम में पीऊं आब ज़मज़म,
پھروں گرد کعبہ خدایا میں پہ ہم زباں پر وہ تکبیر اللہ اکبر زباں پر وہ تکبیر اللہ اکبر مجھے مولا حج کی سعادت عطا کر. جی جناب، دیکھا آپ نے. اس کے بعد حاجی صاحب نے فرمایا کہ اس مرتبہ اتنی رش کے باوجود بھی حجر اسود کے قریب جانے کا موقع ملا. سبحان اللہ، یہ اللہ کا کرم ہوتا ہے اپنے خاص برگزیدہ بندوں پر کہ حاجی صاحب نے وہاں جو ہے وہ حجر اسود کے قریب گیا. اب حجر اسود کی تاریخ کیا ہے، آئیے آپ کو سنائیں یہ حجر اسود کی تاریخ. یہ دیکھیں ہجر اسود کا رنگ سفید سے کالا کیسے ہوا. ناظرین، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت سے حجر اسود لے کر آئے. اس وقت اس کا رنگ سفید تھا. جب مسلمان حج اور عمرہ کرنے جاتے تو وہ طواف کے دوران حجر اسود کو بوسہ دیتے، جس کی وجہ سے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ انسانوں کے گناہ جذب کرتے کرتے سیاہ ہو گیا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حجر اسود آیا تو سفید تھا، لیکن بنی آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا ہے. یہ پتھر قیامت تک اللہ کی نشانی کے طور پر خانہ کعبہ میں موجود رہے گا. جی جناب. اس کے بعد حاجی صاحب فرماتے ہیں کہ میرے رفیق تھے میرے ساتھ، ہم ان کے ساتھ عبادتوں کی باتیں کرتے تھے، اللہ کی باتیں کرتے تھے. تو ایک رفیقوں کے ساتھ ایک شاندار سا فوٹو ابھی کا میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، جس میں حاجی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت فوٹو ہے. میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ فوٹو دیکھیں. جی جناب. اس کے بعد کہتے ہیں حاجی صاحب کہ ہم نے قربانی بھی کی، ہمارے ساتھ جو رفیق تھے ان کی بھی قربانی تھی. اب قربانی کا پس منظر کیا ہے اسلام میں، تو آئے وہ بھی آپ کو چھوٹا سا ویڈیو دکھائیں. یہ دیکھیں. قیامت کے دن قربانی کے جانور مومنوں کو پل صراط سے کیسے گزاریں گے. ناظرین، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کے جانور قیامت کے دن اپنے سینگوں، بالوں اور کھروں سمیت آئیں گے اور یہ جانور اپنے مالک کو پل صراط سے گزارنے میں مدد دیں گے. ناظرین، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قربانی نہ صرف دنیا میں عبادت ہے بلکہ آخرت میں بھی نجات کا ذریعہ بن سکتی ہے. جی جناب، سنا آپ نے. تو ماشاءاللہ، تو حاجی صاحب، حاجی امداد علی میمن صاحب، غریبوں کے مسیحا، جنہوں نے اپنی تبلیغ کا دائرہ اتنا وسیع کیا ہے، اس میں اللہ کریم کی باتیں، اللہ کریم کی ہدایت کا راستہ، اللہ کریم کا سیدھا راستہ صراط مستقیم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل پیرا. حاجی صاحب نے یہ چیزیں ایسی پھیلائی ہیں کہ اللہ کریم ان کو اور بھی طاقت دے. یہ ہماری تبلیغ جو ہے، ہمارا جو اس کا دائرہ ہے، انشاءاللہ بہت وسیع ہوگا. اب جیسے حاجی صاحب آئیں گے تو انشاءاللہ اس کام میں اور تیزی آئے گی. یہاں بھی کام ہو رہا ہے بڑے اچھے طریقے سے، مگر جب آئیں گے تو انشاءاللہ اور بھی تیزی آئے گی. ہم ان کو یہاں بلائیں گے اور اسپیشلی ریکویسٹ کریں گے کہ آئیں. مٹیاری کے لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں، مٹیاری کی عوام آپ سے ملنا چاہتی ہے، آپ کی باتیں سننا چاہتی ہے، آپ کی حکم کی منتظر ہے کہ وہ کیسے تعمیل ہو. تو انشاءاللہ حاجی صاحب 20 کو آئیں گے تو وہ ساری ویڈیوز آپ کو دکھائیں گے. میں جاؤں گا انشاءاللہ، تو جو بھی ہوگا میں آپ کو بالکل وہیں براہ راست آپ کو دکھاؤں گا اور آپ کو بہت اچھا لگے گا. تو آخر میں آپ کو ایک پرانی نعت اور چھتریاں کھلنے کا منظر مدینے کا دکھاتے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو پسند آئے گا. یہ دیکھیں. آپ فخر اعظم، آپ شان عرب، آپ فضل عتم، آپ رحمت لقب، سرور ذی حشم، شاہ والا نسب، مرتضی مجتبی خاتم الانبیاء، مرتضی مجتبی خاتم الانبیاء. جو ٹال دیتا ہے مشکلوں کو، میرے نبی کا ہے نام. جی جناب، دیکھا آپ نے. تو آج تو اتنا ہی. کل پھر ملیں گے. ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.